السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. علماء کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ، پیارے بچوں، ساری خوبیاں اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہیں، جو تن تنہا پوری کائنات کا خالق، مالک، رازق، مربی اور معبود حقیقی ہے. درود و سلام کے نذرانے ہوں انبیاء و رسل کی مقدس جماعت پر، بالخصوص ساقی کوثر اور شافع محشر، شفیع المذنبین رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. محترم حاضرین، مجھے جس موضوع پر خطاب کرنے کا حکم ملا ہے وہ آپ نے ابھی سنا. موضوع ہے شیطانی حملوں سے کیسے بچیں. حساس اور اہم ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ شیطان ہمارا ازلی دشمن ہے، اور شیطان کی دشمنی آدم کی اولاد سے اتنی ہی قدیم ہے، اتنی ہی پرانی ہے، جتنی قدیم اور پرانی خود انسانیت کی تاریخ ہے. یہ ہمارا بڑا دشمن ہے، خطرناک دشمن ہے، جس کو ہمیں سمجھنا ہے، اس کے حربوں کو جاننا ہے، اور پھر اس سے بچنے کی ہمیں کوشش کرنی ہے. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا. لوگوں سنو، شیطان تمہارا دشمن ہے تو اسے دشمن ہی سمجھو. شیطان دشمن ہے تو اسے دشمن ہی سمجھو، اسے دوست بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد اللہ نے فرمایا، انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر. یہ اپنی
اپنی طرف لوگوں کو اپنے گروہ میں بلاتا ہے، شامل ہونے کی دعوت دیتا ہے کہ مجھ سے جڑ جاؤ، میری جماعت میں آ جاؤ، میرے بن جاؤ، میرے ساتھ میرے مشن میں شریک ہو جاؤ۔ ایسا کیوں کرتا ہے؟ مولا کائنات فرماتے ہیں لِيَكُونُ مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ، کیونکہ شیطان خود اکیلا جہنم میں جلنا نہیں چاہتا، وہ جانتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میرا ٹھکانہ جہنم ہے، ہمیشہ ہمیش کے لیے وہ جہنم میں رہے گا۔ یہ رب العالمین نے فیصلہ کر دیا ہے، واضح کر دیا ہے، تو شیطان یہ نہیں چاہتا، نہیں پسند کرتا کہ وہ اکیلا جہنم میں جائے، بلکہ چاہتا ہے کہ جتنے لوگ اس کے ساتھ ہو سکے اور جہنم میں اس کے ساتھ جل سکے اتنا ہی بہتر۔ قرآن مقدس کی آیت بتاتی ہے کہ شیطان ہمارا دشمن ہے، اور یہ فیصلہ رب العالمین کی طرف سے ہے، یہ اعلان مولا کائنات کی طرف سے ہے، جس نے واضح کر دیا کہ شیطان ہمارا دشمن ہے، ہم سے نفرت کرتا۔ دنیا میں ہمارا اپنا جو دشمن ہوتا ہے، اس کے تعلق سے ہمارا موقف اور رویہ کیا ہوتا ہے؟ ایک شخص جو ہمارا دشمن ہے، ہم اس کے ساتھ کیسا رویہ اور موقف رکھتے ہیں؟ ہم اپنے اس دشمن کو سب سے پہلے تو دشمن سمجھتے ہیں، وہ ہمارا دشمن ہے، اور اس کے بعد ہم اس سے نفرت کرتے ہیں، ہمیں اس سے چڑ ہوتی ہے، ہم اس سے نفرت کرتے، اسے پسند نہیں کرتے۔ اسی طریقے سے دنیا کے اپنے اس ہم دشمن کی اتباع اور پیروی بھی نہیں کرتے، اس کی بات بھی نہیں مانتے۔ اچھی بات بھی ہمارا دشمن کرے تو بھی ہمیں پسند نہیں آتی وہ بات، ہم اس کی بات نہیں سننا چاہتے، ہم اس کی پیروی نہیں کرنا چاہتے، ہم اس کی طاعت اور بند اطاعت نہیں کرنا چاہتے۔ اسی طریقے سے ہم اس کے حملوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، کب کون سا داؤں چل جائے، کب کون سا حربہ آزما لے، ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ اپنے اس دشمن سے ہم بچیں، اور اس کے خطرات کو ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہم محفوظ رہ سکیں۔ ہمارا ہم سب کا موقف دنیا کے دشمن کے تعلق سے، مجھے بتانا، ہو سکتا ہے کہ دنیا کا وہ دشمن ہمارا کبھی دوست بن جائے، اس بات کا امکان ہے کہ نہیں؟ امکان ہے، ہو سکتا ہے کبھی ہمارے ساتھ ہو جائے، لیکن پھر بھی جب تک ہماری دشمنی اس سے ہے، ہم اس سے نفرت کرتے ہیں، اس کی چالوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک ایسا دشمن جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، جو ہمارا بدخواہ ہے، جو ہمیں گمراہ کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے، جو شبانہ روز یہی محنت کرتا ہے کس طرح ہم اللہ کے بندوں کو گمراہ کر سکے، تباہ کر سکے۔ ایک ایسا دشمن جو ہر پل ہر پل ہمارے بارے میں برا ہی سوچتا ہے، ہمارے ایمان کا سودا کرنا چاہتا ہے، ہم اس دشمن سے بچنے کی کوشش نہیں کرتے، ہم اس کی پیروی کرتے ہیں، اس کی راہوں پر چلتے ہیں، اس کے خطرات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، وہ کس اینگل سے آ سکتا ہے، اس کا حملہ کیسے ہو سکتا ہے، وہ کس اعتبار سے نشانہ لگا سکتا ہے، یہ سب ہم جاننے کی کوشش نہیں کرتے، اور خواب خرگوش میں پڑے ہیں، ہمیں اپنے اس دشمن سے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوتا۔ اللہ رب العالمین اعلان کر رہا ہے وہ تمہارا دشمن ہے، اسے دشمن ہی سمجھو، دوست نہیں سمجھو۔ اور یہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارا دوست نہیں ہو سکتا، وہ صرف ہمارا برا چاہے گا، اس کے بعد بھی ہم غافل ہیں، ہم غافل ہیں۔ اللہ رب العالمین نے اپنی کتاب میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہو لکم عدو مبین۔ اے ایمان والو، اسلام میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ،
مکمل طریقے سے کمپلیٹلی اسلام میں انٹر ہو جاؤ، داخل ہو جاؤ. اس کے بعد اللہ نے فرمایا وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، خبردار شیطان کی راہوں کی پیروی نہیں کرنا، اس کی اتباع نہیں کرنا، شیطان کی بات نہیں ماننا. اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ، اس لیے کہ وہ تمہارا کھلم کھلا دشمن، کھلا ہوا دشمن ہے، سب سے بڑا دشمن. قرآن مقدس کی آیت ہمیں بتاتی ہے پہلی بات تو یہ کہ اسلام نام ہے اسلام کے تمام اصولوں پر عمل کرنے، یعنی جو مرضی آئے لے لیا، جو مرضی آئے چھوڑ دیا، جب دل کر لیا نماز کے پابند ہو گئے، جب دل کیا جو ہے نماز چھوڑ دی. ایک مومن کی شان نہیں ہے، ایک مسلمان کی شان نہیں ہے. یہ آیت بتاتی ہے کہ اسلام ایک مسلمان جو ہوتا ہے وہ مکمل طور سے اسلام میں داخل ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ بتاتی ہے آیت کریمہ کہ ہمیں شیطان کی اتباع اور پیروی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ شیطان کی اتباع اور پیروی باعث ہلاکت ہے، تباہی اور بربادی کا ذریعہ. اور تیسری جو بات معلوم ہوئی، اس لیے ہمیں اس کی پیروی نہیں کرنی ہے کہ وہ راد درگاہ ہے، وہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے. تو جب ہم اپنے دشمن سے نفرت کرتے ہیں، اس کی بات نہیں مانتے، تو ہمیں اپنے اس دشمن کو دشمن سمجھنا، اس کی بات نہیں مانتے. شیطان کیا ہے، اس کی دشمنی انسانوں سے کیسے بنی، شیطان کے چور دروازے کیا کیا ہیں، اور پھر شیطان کے حملوں سے کیسے بچا جا سکتا ہے، یہ آج ہمارے خطاب کے اہم عناصر اور اہم پوائنٹ ہیں. آج کے خطاب میں انشاءاللہ انہی نکات اور پوائنٹس میں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے گفتگو کروں گا. تو سب سے پہلی چیز، شیطان کیا ہے، شیطان کیا ہے. شیطان یہ عربی کے لفظ یا تو شتنا سے مشتق ہے، اور شتنا کہتے ہیں عربی زبان میں، شتنا کا مطلب ہوتا بعودا، شتنا بمعنی بعودا یعنی دور ہو جانا. شتنا کے معنی ہوتے ہیں دور ہو جانا. اے شتنا ان رحمت اللہ ومن کل خیر و برکہ، شیطان کو شیطان اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کی رحمت، اس کی برکت اور ہر طرح کی بھلائیوں سے دور ہو گیا. اپنی شرکسی کی بنیاد پر، عداوت کی بنیاد پر، استکبار اور جہود کی بنیاد پر رب العالمین کا منکر ہوا، اس کے اصولوں کا منکر ہوا، تو شیطان رب العالمین کی رحمت سے دور ہو گیا، ہر خیر اور بھلائی سے دور ہو گیا. اس لیے شیطان کو شیطان کہتے ہیں. یا شیطان عربی کے لفظ شاقا سے مشتق، اور شاطا کہتے احترق من الغضب، یعنی غصے سے جل اٹھنا، غصے کی آگ میں جل جانا. اور ہم جانتے ہیں کہ شیطان کا جو کام ہے لوگوں کے درمیان نفرت کی آگ بھڑکانا، لوگوں کے درمیان دشمنی پیدا کرنا، لوگوں کے اندر ہیجان برپا کرنا، لوگوں میں تفرقہ ڈالنا، لوگوں میں دشمنی پیدا کرنا، یہ شیطان کا کام ہے. اس لیے شیطان شاطا سے ماخوذ ہے. اور اسی لیے علماء نے لکھا، صحیح بات یہ ہے کہ شیطان، جو پہلی بات ہے کہ شیطان شتنا سے ماخوذ ہے، یعنی اللہ رب العالمین کی رحمت سے، اس کی برکت سے، اس کے فیوز سے اور ہر خیر سے محروم ہو گیا، اس لیے شیطان کو شیطان کہا جاتا ہے. امام طبری رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کل متمرد من الجن والانس والدواب فهو شیطان. امام طبری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ہر متمرد، ہر سرکش، چاہے جنوں میں سے ہو، چاہے انسانوں میں سے ہو، چاہے چوپایوں میں سے ہو، جس کے اندر سرکشی آ جائے، تمرد آ جائے،
استکبار کا اور غرور اور کبر کا مظاہرہ کرے فہو شیطان، وہ شیطان، یعنی ہر سرکش شیطان ہوتا ہے چاہے انسانوں میں سے ہو. اور اسی لیے ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ جب کبھی بات نہیں مانتے اور غلط حرکتیں کرتے ہیں تو آدمی کہہ دیتا ہے کیا شیطان ہو گئے، کیا شیطانوں والی حرکتیں کرتے ہیں. وہ شیطان تو ہے نہیں، لیکن اپنی اور خصلت ہے، اس بنیاد پر وہ شیطان کہا جاتا ہے. مجھے وہ قصہ یاد آیا، پیارے کرنے لگا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا لوگوں ما حملتمونی الا علی شیطان، اے تم نے مجھے شیطان پر سوار کر دیا ہے، کہاں لا کر کے مجھے تم لوگوں نے سوار کر دیا، یہ مجھے شیطان پر سوار کر دیا. جبکہ ہم جانتے ہیں کہ وہ جانور ہے، وہ خچر ہے، چوپایا ہے، لیکن چونکہ سرکشی کر رہا تھا، سرکشی کر رہا تھا، اس لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے شیطان کہا. تو جو بات سمجھ میں آئی کہ جس کے اندر بھی سرکشی آ جائے، تمرد آ جائے، اکڑ کی صفت آ جائے، استکبار اور جہود والا رویہ اپنائے، وہ شیطان ہوتا ہے، چاہے جنوں میں سے ہو، چاہے انسانوں میں سے ہو، چاہے اور کسی مخلوق میں سے. خطاب کا جو دوسرا حصہ ہے کہ شیطان کی دشمنی انسانوں سے کیسے بنی، جب اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا تو فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، اور یہ جو سجدہ تھا یہ سجدے تعظیمی تھا، سجدے عبودیت نہیں تھا، سجدے تعظیمی تھا. قرآن مقدس میں اللہ رب العالمین نے اس کا نقشہ کچھ اس انداز میں کھینچا، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، فَسَجَدُوا، سارے لوگ سجدے میں چلے گئے. فرشتوں میں طاعت کا جذبہ ہے، فرشتوں میں نافرمانی اور عصیان کا ملکہ اللہ رب العالمین نے نہیں رکھا، لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون، اللہ علی ہے، یہ صرف اطاعت کرنا جانتی ہے، نافرمانی کرنا نہیں جانتی. سب نے سجدہ کر لیا الا ابلیس، قرآن کہتا ہے ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. اب یہاں تھوڑا سا رکتے ہیں، کیا ابلیس فرشتوں میں سے تھا؟ کیا ابلیس فرشتوں میں سے تھا؟ یہ جو شیطان ہے کیا فرشتوں میں سے تھا؟ فرشتوں میں سے نہیں تھا، ابلیس اور یہ شیطان فرشتوں میں سے نہیں تھا، چونکہ اتنا پرہیزگار تھا، اتنا عابد و زاہد تھا، اپنی عبادت، ریاضت، طاعت، بندگی، تقوی، پرہیزگاری، وفا شعاری کی بنیاد پر یہ فرشتوں کے ساتھ رہنے لگا تھا. یہ فرشتہ نہیں تھا، ابا انکار کیا اس نے، اور اسی پر بس نہیں کیا، واستکبرا، اور انکار کرنے کے ساتھ ساتھ استکبار کیا، غرور کا مظاہرہ کیا، گھمنڈ دکھایا. وکان من الکافرین، نتیجہ یہ ہوا کہ رب العالمین نے اس کی ساری نیکیوں کو ختم کر دیا اور اسے کافروں میں شمار کیا، وہ کافر ہو گیا. پتہ یہ چلا جو اللہ رب العالمین سے سرکشی کرتا ہے، اللہ کے اصولوں سے انحراف کرتا ہے، اور وہ انحراف اور وہ سرکشی اگر استکبار کے درجے میں پہنچ جائے، اس کا معاملہ شدید سے شدید ہو جاتا ہے، اور اس کا معاملہ خطرناک ہو جاتا ہے. شیطان جب انکار کیا تو اللہ رب العالمین دوسرے یہ فرماتے ہیں شیطان سے، قال ما منعك الا تسجد اذ امرت، میں نے جب تجھے سجدے کا حکم دیا تو سجدہ کرنے سے کس چیز نے تجھے منع کیا؟ کیا بات ہے، کس چیز نے تجھے سجدے سے منع کیا؟ وجہ بتا. اور اس کی دلیل دیکھیے کتنی بیکار دلیل ہے. بعض لوگ ایسی کتاب و سنت کے سامنے اتنی بھونڈی دلیلیں دیتے ہیں کہ ان کی عقلوں پر ماتم کرنے کا دل کرتا ہے. بعض لوگ ہیں
جب انہیں کتاب و سنت کی تعلیمات بتائی جاتی ہیں تو اپنا عقلی گھوڑا دوڑاتے ہیں، کتاب و سنت کے اصولوں سے انہیں مطلب نہیں ہوتا ہے، نص واضح ہے، دلیل واضح ہے، مولوی صاحب چیخ چیخ کر کے بتا رہے ہیں، لیکن سرکشی اور عداوت کا عالم یہ ہے کہ آدمی اپنی عقلی دلیلیں کتاب و سنت کے سامنے دوڑا رہا ہے۔ کتاب و سنت کے آنے کے بعد ایک مسئلہ یہاں یہ بھی معلوم ہوا کہ نص صریح کے آنے کے بعد، کتاب و سنت کے آنے کے بعد عقل کا گھوڑا دوڑانا یہ ابلیس کا کام ہے، یہ ابلیسی صفت ہے، یہ شیطانی خصلت ہے۔ جب نص آ جائے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بینات آ جائے، وہ انسان کو عقلی گھوڑا دوڑانے کی ضرورت نہیں، اس کا کہیں نہ کہیں معاملہ اسے سمجھنے کی ضرورت ہے، کہیں نہ کہیں اس کی دل سنیں۔ اللہ پوچھتے ہیں کیوں نہیں کیا؟ قال انا خیر من، اللہ رب العالمین میں اس کو سجدہ کیسے کروں، میں اس سے بہتر ہوں، میں اس سے بہتر ہوں۔ بہت سارے لوگ یہ نعرہ بھی لگاتے ہیں، میں ارے میں اس سے بہتر ہوں، میں اس چیز کو کیسے قبول کر لوں، میری شان، مزاج، انا اور بڑکپن کے خلاف ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ قال انا خیر من، میں بہتر ہوں اس سے، کیوں؟ وجہ امتیاز کیا ہے؟ بہتری کی بنیاد کیا ہے؟ دلیل کیا ہے؟ خود ہی دلیل دے رہا ہے، دیکھیے، خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، مولا کائنات تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو مٹی سے پیدا کیا ہے، مٹی میں عاجزی ہے اور آگ میں جلانے کی خوبی ہے، آگ اوپر اٹھتی ہے، آگ کے شعلے اوپر جاتے ہیں، اور مٹی میں تو عاجزی ہے، خاکساری ہے، مٹی تو پست چیز ہے، ایک بہتر چیز کسی چھوٹے کے سامنے کیسے جھک جائے؟ شیطان بھول گیا، دیکھیں بڑا عبادت گزار تھا، مفسرین لکھتے ہیں بڑا تقوی شعار تھا، نیکیاں اتنی تھیں اتنی تھیں اتنی تھیں کہ فرشتوں میں اللہ رب العالمین نے اس کو رہنے کا موقع دیا تھا، لیکن جب رب کے اصولوں سے منحرف ہوا، اکڑ دکھائی، عقلی گھوڑا دوڑایا اور بیجا تاویلات کی، ساری نیکیوں کو مولا کائنات نے برباد کر دیا۔ خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، مجھے آگ سے بنایا ہے اور آدم کو تو نے مٹی سے بنایا ہے، اور آگ بہتر ہے، آگ مٹی سے بہتر ہے، نہیں کر سکتا۔ قال فہبت منہا، اللہ نے کہا نکل، اور تجھے یہ فرمایا، قال فخرج منہا فانک رجیم وان لعنتی علیک یوم الدین، کہا نکل میری جنت سے، تو مرجوم ہے، مطرود ہے، دھتکارا ہوا ہے، نکل جا، میری جنت میں تیرے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ وان لعنتی علیک یوم الدین، قیامت تک میری لعنت تجھ پر ہوتی رہی، قیامت تک میری لعنت، میری نظروں سے دور ہو جا، تیرے لیے کوئی جائے پناہ نہیں ہے، قیامت تک تجھ پر لعنت ہوتی رہے گی۔ ایک دلیل اس نے دی تھی، ایک نص کے سامنے، کتاب و سنت کے سامنے ایک عقلی گھوڑا اس نے دوڑایا تھا، اور یہاں کتاب و سنت کا جو لوگ مذاق اڑاتے ہیں اور اپنے عقلی گھوڑے دوڑاتے ہیں، ان کا انجام کیا ہونے والا ہے؟ اور جو رب العالمین سے عداوت رکھتے ہیں، دشمنی کرتے ہیں، اس سے بغاوت کرتے ہیں، اس کے اصولوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اس ایک غلطی رب العالمین نے ابلیس کی برداشت نہیں۔ سوچنے کی بات ہے کہ نہیں سوچنے کی بات ہے؟ انتہائی قابل غور پہلو ہے، انتہائی قابل غور پہلو۔ اللہ نے کہا فہبت منہا، نکل جا یہاں سے، فما یکون لک ان تتکبر فیہا، تجھے کوئی حق نہیں پہنچتا کہ تجھے تو کبر کا مظاہرہ کرے، تجھے غرور کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ فما یکون لک ان تتکبر فیہا فخرج انک من الصاغرین، نکل، نکل ادھر سے، تو ذلیل ہے، تو رسوا ہے، تو نکل جا یہاں سے، نکال دیا گیا۔ اور نکالنے سے پہلے اس نے اللہ سے وعدہ کیا، اللہ سے کہا رب انظرنی الی یوم یبعثون، کہا مولا تو مجھے برباد تو کر رہا ہے، مجھے اپنی نظروں سے تو گرا رہا ہے، میرا ٹھکانہ تو جہنم ہو گیا، میں برباد تو ہو گیا، لیکن مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے، مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے، انظرنی الی یوم یبعثون، قیامت تک تو مجھے مہلت دے دے۔ قال انک من المنظرین، کہا جا، اللہ نے کہا میں نے قیامت تک تجھے مہلت دے دیا، جا
کیا مطلب ہوا اس کا؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس نے قیامت تک زندہ رہنے کی اللہ رب العالمین سے درخواست کی اور اللہ رب العالمین نے اسے موقع دیا. ابلیس جو بڑا ابلیس جس نے آدم علیہ السلام کو بہکایا تھا اور جو اللہ رب العالمین کی جنت سے نکالا گیا تھا وہ قیامت تک زندہ رہے گا. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ، امام طبری رحمۃ اللہ علیہ، سارے مفسرین اپنی کتابوں میں اس چیز کا ذکر کرتے ہیں. قال انک من المنظرین، جا میں نے تجھے مہلت دے دی، موقع دے دیا. قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطك المستقیم، کہا تو نے مجھے برباد کیا ہے نا، تو نے مجھے اپنی جنت سے نکالا، اپنی رحمت سے دور کیا ہے، تو سن لے، میں تجھ سے کہہ کے جاتا ہوں، میں تجھے بول کے جاتا ہوں، لاقعدن لهم صراطك المستقیم، تیرے بندوں کو میں گمراہ کر کے چھوڑوں گا، میں انہیں چھوڑوں گا نہیں. ایسا نہیں ہے کہ میں ہی صرف جہنم میں جاؤں گا، میں تیرے بندوں کو چھوڑوں گا نہیں. اور اس کے بعد کیا کہا؟ ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. کہا میں تیرے بندوں کو گمراہ کرنے کے لیے جانتا ہے، میں سامنے سے بھی آؤں گا، پیچھے سے بھی آ کر کے ان کو گمراہ کروں گا، دائیں سے بھی حملہ کروں گا، بائیں سے بھی حملہ کروں گا، جتنا ہو سکے گا میں تیرے بندوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا، ہار میں ماننے والا نہیں ہوں، میں پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں، ان کو برباد کرنے کی جتنی کوششیں ہو سکتی ہے میں ساری. ہمارا ایسا دشمن ہے وہ، دیکھیے اللہ رب العالمین سے چیلنج کر کے آیا ہے، گمراہ کرنے کے جتنے راستے ہو سکتے ہیں اس نے کہا میں سب پر چلوں گا. تو اللہ نے کیا کہا؟ اس کے بعد اس نے یہ بھی کہا وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اتنا میں گمراہ کروں گا تیرے بندوں کے، ایمان کا جنازہ ایسا نکالوں گا کہ تیرے شکر گزار بندے بہت کم ہوں گے، بہت کم ملیں گے جنہیں یہ کہا جائے گا یہ حقیقت میں عباد الرحمن ہے، رب العالمین کے بندے، سب کو گمراہ کروں گا، بہت تھوڑی تعداد ہوگی جو تیری فرما بردار ہوگی اور سب کو میں گمراہ کر دوں گا. اللہ نے کیا کہا جانتے ہیں؟ قال اخرج منها مذءوما مدحورا، اے ذلیل، اے ذلیل، ذلیل اور رسوا ہو کر کے تو یہاں سے پہلے نکل، نکل تو یہاں سے، تو ذلیل ہے، رسوا ہے، تو یہاں سے نکل جا. اس کے بعد کہا لمن تبعک منہم لاملأن جہنم منکم اجمعین، ایک بات سن لے، میرے بندوں میں سے جو تیری بات مانیں گے، تیری اتباع کریں گے، تیری پیروی کریں گے، تیرے بنائے ہوئے غصولوں پر چلیں گے، تو میں ان سب کو لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ أَجْمَعِينَ. علماء جانتے ہیں اللہ نے تاکید کے ساتھ کہا لَأَمْلَأَنَّ، لام تاکید اور نون تاکید، اللہ نے اعلان کر دیا میں ان سب کو تیرے ساتھ جہنم میں بھر دوں گا. جو بھی تیری بات مانے گا، جو مجھ سے انحراف کرے گا، سرکشی کرے گا، ان سب کو میں تیرے ساتھ جہنم میں جھونک دوں گا، پھینک دوں گا. وہ جہنم کیسی ہوگی؟ شیطان کا پیروکار یہ سوچے، شیطان کا پیروکار سوچے، شیطان کے نقش قدم پر چلنے والا سوچے، اس جہنم کے شعلے، قرآن کہتا ہے کہ جہنم کے جو شعلے ہوں گے انہا ترمی بشرر کالقص، جہنم کی جو چنگاری ہوگی، جہنم کی جو چنگاری ہوگی یہ محلات جیسی بڑی بڑی چنگاریاں ہوں گی. اتنی بڑی جہنم اور اس کے شعلے نہیں، اس کی چنگاریاں ایک محل جیسے ہوں. اس جہنم میں ان لوگوں کو رہنا ہوگا جو شیطان کی اتباع اور پیروی کرتے ہیں. شیطان کہنے لگا، پھر سے شیطان کہہ رہا ہے، شیطان ابھی ہار نہیں مان رہا، ضدی ہے، سرکش ہے، اور یاد رکھے شیطان سرکش کے ساتھ ساتھ، ضدی ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی عقل مند بھی ہے، ایکسپرٹ ہے، تجربہ کار ہے، بڑا ہوشیار ہے، معمولی مت سمجھیے اسے، انتہائی ہوشیار ہے. شیطان کہنے لگا وَبِعِزَّتِكَ لَا أَزَالُ أُغْوِيهِمْ مَا دَامَتْ أَرْوَاحُهُمْ فِي أَجْسَادِهِمْ، ایک اور بات میں تجھ سے کہہ رہا ہوں، تیری عزت کی قسم، یہی رکتے ہیں تھوڑی سی، تھوڑی دیر کے لیے رکتے ہیں، وَبِعِزَّتِكَ تیری عزت کی قسم. یہاں پر ایک علمی لطیفہ اور نکتہ ہے، یہ صفت کی قسم کھا رہا ہے، یہ عزت جو ہے اللہ رب العالمین کی ایک صفت ہے، عزیز اللہ کا نام ہے اور العزہ اسی کی ایک صفت ہے. شیطان دیکھیے مانتا ہے رب العالمین کی اس صفت کو،
اور بہت سارے نام نہاد مسلمان علماء, مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت جو اسلام کی دعوے دار ہے, رب العالمین کی صفات کا انکار کرتے ہیں. شیطان جو جہنمیوں کا سردار ہے وہ رب العالمین کی صفت کو مان رہا ہے, اور اسلام کے بڑے نام لیوا کچھ ایسے ملیں گے جو رب کی ساری صفات کا انکار کر رہے ہیں. میں کہتا ہوں وہ شیطان سے بھی گئے گزرے اور بدتر. اور شیطان اللہ کو بھی مان رہا ہے لیکن اللہ والی اس نے نہیں کیا, اللہ کو تو مانتا تھا, اللہ کی بات اس نے نہیں مانی, اللہ کو تو اپنا معبود سمجھتا تھا. اور یہاں کتنے ایسے لوگ ہیں جو ملحدین ہیں, دہریا ہیں, جو یہ سمجھتے ہیں پیدا ہو گئے, کھائے پیئے, ختم ہوئے, یہی سب معاملہ ختم ہے, نہ کوئی رب العالمین ہے, نہ کوئی معبود ہے, کوئی ذات نہیں ہے, مر گئے, ختم ہو گئے, یہ دنیا اسی ختم ہو جائے گی, اللہ کی ذات پر بھروسہ نہیں. یہ ملحدین, یہ دہریا, یہ لوگ جو رب کو نہیں مانتے, رب کے منکر ہیں, وہ شیطان سے بھی بدتر. شیطان نے کہا وَبِعِزَّتِكَ, تیری عزت کی قسم, مولا کی قسم کھا رہا ہے, تیری عزت کی قسم, شیطان رب کی قسم کھا رہا ہے. کتنے مسلمان ہیں جو رب کی قسم نہیں کھاتے, شریعت تعلیم دیتی ہے. ایک نقطہ یہاں یہ بھی معلوم ہوا, شریعت تعلیم دیتی ہے کہ اللہ کی من کان حالفاً باللہ فلیحلف باللہ, من کان حالفاً فلیحلف باللہ, جو قسم کھانا ہو تو جس کو تو اللہ کی قسم کھائے. بہت سارے لوگ اپنے دوست کے سر کی قسم کھاتے ہیں, تیرے سر کی قسم, تیری قسم, میری قسم, ماں کی قسم, باپ کی قسم. ارے اللہ کے بندو, شیطان اللہ کی قسم کھا رہا ہے, اسے معلوم ہے کہ قسم کس کی کھانی چاہیے. وَبِعِزَّتِكَ لَا أَزَالُ أُغْوِيهِمْ مَا دَامَتْ أَرْوَاحُهُمْ فِي أَجْسَادِهِمْ, تیری عزت کی قسم, جب تک تیرے بندوں کے جسموں میں ان کی روحیں ہوں گی میں انہیں گمراہ کرتا رہوں گا, جب تک ان کے جسم میں روح ہے میں انہیں گمراہ کرتا رہوں گا. اللہ نے اس بات کو سنا تو کیا کہا مولا کائنات نے, اللہ فرماتے ہیں وَبِعِزَّتِي وَجَلَالِي لَا أَزَالُ أَغْفِرُ لَهُمْ مَا اسْتَغْفَرُونِي, میری عزت و جلال کی قسم, اللہ فرما رہا ہے میری عزت و جلال کی قسم, میرا بندہ جب جب مجھ سے مغفرت طلب کرے گا میں اسے معاف کرتا رہوں. تو میرے بندوں کو گمراہ کرے گا, میرا بندہ جب میرے سامنے آ کے اپنے پیچھے دل سے میری عزت کی قسم ہے, میرے جلال کی قسم ہے, میں اسے بخش دوں گا, اسے معاف کر دوں گا. کتنا رحیم ہے رب العالمین, کتنا کریم ہے رب العالمین. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, اے وہ بندو جو اپنی زندگی سے مایوس ہو گئے ہو, گناہوں میں ڈوب گئے ہو, رب العالمین کی گرفت کا ڈر ہے, موقع ہے آؤ اللہ کے سامنے حاضر ہو جاؤ, اپنی پیشانی جھکا دو, رب العالمین سارے گناہوں کو بخشنے والا. میرے بھائی اور بزرگو, یہ شیطان کی دشمنی وہاں سے بنی, جیسا کہ میں نے بتایا کہ شیطان کی دشمنی کہاں سے بنی. شیطان کی دشمنی کی یہ تاریخ تھی جو آپ کے سامنے ذکر کی گئی. شیطان کے جو پیروکار ہیں وہ درس عبرت لیں کہ ہمارا اتنا بڑا دشمن جو ہمارے ایمان کا سوداگر ہے, ہمارے عاقبت کو برباد کرنے پر تلا ہوا ہے, ہمیں جہنم میں لے جانے کے لیے کوشاں اور سرگرداں ہے, ہم اس کی پیروی کر رہے ہیں, تو کیا یہ ہم اچھا کر رہے ہیں یا برا کر رہے ہیں. اور وہی شیطان جس کی لوگ اتباع اور پیروی کرتے ہیں اور شیطانی امور انجام دیتے ہیں, قرآن مقدس کی آیت کو اپنے سامنے رکھیں. اللہ فرماتے ہیں وقال الشيطان لما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا اني دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم. کل قیامت کے دن لوگ شیطان کے پیروکار جو ہوں گے نا, دنیا میں جو شیطان کے پیروکار رہے ہوں گے, شیطان کے فرما بردار لوگ شیطان کو گھیر لیں گے, کہیں گے بچاؤ, دنیا میں ہم تمہارے ساتھ تھے, تمہاری بات مان رہے تھے, آج بچاؤ. شیطان جانتے کیا کہے گا؟ شیطان کہے گا ان اللہ وعدکم وعد الحق, ارے اللہ کا وعدہ ہی اچھا تھا, اللہ نے جو وعدہ تم سے کیا تھا وہی ٹھیک تھا, ووعدتکم فاخلفتکم, میں نے جو وعدہ کیا تھا سب جھوٹ تھا, ایک کو نہیں صحیح تھا, سب غلط تھا. ووعدتکم فاخلفتکم, میرا سارا وعدہ جو تم سے کیا ہوا تھا سب جھوٹ پر مبنی تھا, ظاہر کرے گا وہاں. شیطان کے پیروکار دھیان ہے, موضوع انتہائی حساس ہے,
شیطان کے تعلق سے جو عنوان دیا کہ انتہائی زبردست عنوان ہے جس میں شیطان کے حملوں کو بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے. وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُم مِّن سُلْطَانٍ إِلَّا أَنِّي دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي. اور دنیا میں کہیں ہم تمہیں زبردستی کھینچ رہے تھے؟ شیطان کہے گا ہم کہیں زبردستی اپنی طرف بلا رہے تھے کہ اگر میری بات نہیں مانو گے تو گردن مار دیں گے، میری بات نہیں مانو گے تو یہاں پھینک دیں گے، میری بات نہیں مانے گا تو یہ تیرا نقصان کر دوں گا، میری بات مان لے ورنہ. کہیں ایسا تو نہیں تھا. وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُم مِّن سُلْطَانٍ، مجھے اتنی طاقت تو نہیں ملی تھی، مجھے اتنی طاقت تو نہیں ملی تھی کہ میں تجھے موت کی جو ہے موت کا خوف دلا کر کے، ارے میرا تجھے بلایا تھا تو تو نے میری بات مان لی تھی، بس بلایا تو میرا پیروکار ہو گیا، بلایا اور تو میرا پیروکار ہو گیا. تو سن، فلا تلومونی ولومو، مجھے برا بھلا آج مت کہو، شیطان کے گئے، فلا تلومونی، مجھے کچھ کہو مت، ولومو انفسکم، جتنا افسوس اور جتنی شرمندگی ظاہر کرنی اپنے اوپر کرو، مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں. ایک ایسا دشمن جو ہمارے ایمان کا سوداگر ہے، ایک ایسا دشمن جو کل ہمیں بیچ مجدھار میں چھوڑ کے بھاگنے والا ہے، ایک ایسا دشمن جو کل ہم سے برات کا اظہار کرے گا، ایک ایسا دشمن جو ہمارے کام آنے والا نہیں ہے، ایک ایسا دشمن جو ہمارے ایمان کا جنازہ نکال رہا ہے، ہم اس کے پیروکار ہیں. ایک طرف رب العالمین مغفرت کا وعدہ کر رہا ہے، رب العالمین برکت کا وعدہ کر رہا ہے، رب العالمین عافیت کا وعدہ کر رہا ہے، رب العالمین سعادت کا وعدہ کر رہا ہے، رب العالمین کامیابی کا وعدہ دلا رہا ہے، ہم ان ساری چیزوں کو چھوڑ کر کے ہم اس کے پیچھے بھاگ رہے جس کی کوئی حقیقت اور سچائی نہیں، جس کے وعدوں میں کوئی دم نہیں ہے، جو جھوٹا ہے، مکار ہے، دغاباز ہے، فریبی ہے، ابن الوقت ہے، دوغلا ہے، سرکش ہے، متکبر ہے، مستکبر ہے، جاہد ہے، انکاری ہے، اللہ رب العالمین کا نافرمان ہے، ہم اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. یہ انصاف کی بات تو نہیں. مولا کائنات اپنی رحمتوں کا نزول ہم پر کرنے کے لیے تیار ہے. قرآن کی آیتوں میں اور محمد الرسول اللہ کی حدیثوں میں بے شمار چیزیں ایسی بتائی گئی اللہ سے جڑنے کے لیے. انسان اللہ سے نفرت کر کے، اللہ سے دور ہو کر کے، اللہ سے بغاوت کر کے شیطان کا پیروکار بن گیا. ایک ظالم شیطان کا پیروکار کل قیامت کے دن دیکھیے کس طرح افسوس کرے گا. قرآن نے نقشہ کھینچا، وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ، قرآن پڑھو اللہ کی بندو، قرآن، وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. شیطان کی راہوں پر چلنے والا، شیطان کی پیروی کرنے والا جب کل قیامت کے دن جہنم کو دیکھے گا، اپنے انجام کو دیکھ لے گا، اور جب دیکھے گا نجات کی راہیں بند ہو گئی ہیں، اپنے ہاتھوں سے، اپنے دانتوں سے اپنے ہاتھوں کو چبائے گا. یعض الظالم، یوم یعض الظالم علی یدی، ظالم اپنے دانتوں سے اپنے ہاتھوں کو چبائے گا، شرمندگی ظاہر کرے گا، یقول کہے گا، یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، کاش میں نے رسول کے راستے کی پیروی کی ہوتی، کاش میں نے محمد الرسول اللہ کی لائی ہوئی شریعت کو اپنا لیا ہوتا، اسے ہرزے چھا بنا لیا ہوتا، کاش میں رسول کا دیوانہ ہو گیا ہوتا، کاش میں نے علماء کی باتیں مان لی ہوتی، کاش میں نے کتاب و سنت پر عمل کیا ہوتا، میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، ارے اس دوست نے تو مجھے نصیحت سے اور ہدایت سے غافل کر دیا تھا، گمراہ کر دیا تھا. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَدُولًا، اور شیطان تو انسان کو ذلیل اور رسوا کرنے کے لیے تو پیدا ہی ہوا ہے. یہاں پر جہاں اس بات کی تعلیم دی گئی اور بتایا گیا کہ شیطان کے پیروکار کل قیامت کے دن شرمندگی ظاہر کریں گے، افسوس کریں گے، اور وہ افسوس انہیں فائدہ اور کام آنے والا نہیں ہے، وہیں دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ بات تو دوست کی چل رہی تھی. جس دن ظالم اپنے ہاتھوں کو چبائے گا، میں نے رسول کے راستے کی پیروی کی ہوتی، فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، تو بات تو دوست کی چل رہی تھی، تو شیطان کا تذکرہ کہاں سے آ گیا؟ آخر میں اللہ نے کہا شیطان تو انسان کے لیے باعث خسران ہے، باعث خیبت و خسران ہے، تو دوست کی بات چل رہی تھی، شیطان کہاں سے آ گیا؟ مفسرین نے لکھا ہے
ہر وہ دوست جو آپ کو اللہ سے غافل کر دے، پیارے رسول کی تعلیمات سے غافل کر دے، وہ شیطان ہی تو ہوتا ہے، وہ شیطان ہوتا ہے۔ اس لیے شریعت تعلیم دیتی ہے کہ دوست اچھا بناؤ، دوست بڑھیا بناؤ۔ یہ میرا موضوع نہیں ہے کہ دوست کے اوپر میں حدیث ذکر کروں، لیکن حکما اور ادبا کہتے ہیں کہ انسان کی پہچان اس کے دوستوں سے ہوتی ہے، دوست اچھا بنائیے۔ شاعر کہتا ہے، لا تسأل عن المرء وسل عن قرینه فإن القرین یقتدی بالمقارن۔ اگر کسی کے بارے میں جاننا ہے کہ فلاں صاحب کیسے ہیں، تو یہ مت پوچھو کہ فلاں صاحب کیسے ہیں، یہ دیکھو کہ فلاں صاحب کن لوگوں سے اور کیسے لوگوں سے ملتے جلتے ہیں، ان لوگوں کو دیکھ لیجئے، فلاں صاحب کے بارے میں پوری جانکاری مل جائے گی۔ کیونکہ جیسا آدمی ہوتا ہے، جس مزاج کا ہوتا ہے، اسی مزاج کے لوگوں کے ساتھ رہتا ہے، اٹھتا ہے، بستا ہے۔ تو ہر وہ دوست جو اللہ سے اور اس کے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ کی تعلیم سے غافل کر دے، وہ شیطان ہوتا ہے۔ میرے خطاب کا جو تیسرا حصہ ہے کہ شیطان کے چور دروازے کیا ہیں، بہت زیادہ ہیں، چور دروازے بہت ہیں، کچھ دروازے ذکر کر کے میں اپنے آخری حصے پہ آؤں۔ شیطان کن راہوں سے حملہ آور ہوتا ہے، کون کون سے راستے ہیں جن سے شیطان آ کر کے ہمیں گمراہ کرتا ہے اور ہمیں بھٹکاتا ہے اور بھٹکاتا ہے۔ شیطان کے چور دروازوں میں سے ایک بڑا راستہ، ایک بڑا دروازہ ہے شکوک و شبہات پیدا کرنا ہے۔ شیطان اس راستے سے بڑی تیزی سے ہم پر حملہ آور ہوتا ہے۔ حدیث پڑھیے، حدیث پڑھتا ہوں، فیقول من خلق کذا من خلق کذا حتی یقول من خلق ربک۔ صحیح روایتوں میں آتا ہے، شیطان ایک آدمی کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، اس چیز کو کس نے پیدا کیا، اس کو کس نے پیدا کیا، اس کو کس نے پیدا کیا۔ جواب یہ ہوتا ہے کہ اللہ نے پیدا کیا، اللہ نے پیدا کیا، ساری چیزوں کو اللہ نے پیدا کیا۔ اتنے میں شیطان پھر اس کے دل میں وسوسہ ڈالتا، حتی یقول من خلق ربک، پھر اس کے ذہن میں بات شیطان ڈال دیتا، جب سب چیز کو رب نے پیدا کیا تو رب کو کس نے پیدا کیا۔ آتی یہ خیالات آتے کہ نہیں آتے، پھر تیرے رب کو کس نے پیدا کیا۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب یہ کیفیت پیدا ہو جائے، پیارے رسول نے طریقہ بتایا، جب یہ کیفیت پیدا ہو جائے، فَإِذَا بَلَغَهُ فَلْيَسْتَعِذْ بِاللَّهِ، جب کسی انسان کے دل میں یہ شک پیدا ہو، یہ شبہ آ جائے، اس طرح کے خیالات پیدا ہوں، تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے، اللہ رب العالمین کی پناہ میں آ جائے، وَلْيَنْتَهِ، اور اس خیال کو، اس سوچ کو اپنے دل سے نکال دے، ختم کر دے۔ تو شیطان وسوسے ڈال کر کے، شکوک اور شبہات پیدا کر کے ہمارے جو ہے ہمارے لیے راستے کھولتا ہے، تاکہ ہم گمراہ ہو سکیں، بھٹک سکیں۔ ایسی نماز کے اندر شیطان وسوسے ڈالتا ہے، بلکہ نماز میں تو بہت ساری چیزیں یاد آ جاتی ہیں، بہت ساری بھولی بھولی چیزیں جو کئی سالوں سے انسان بھولا ہوتا ہے، نماز میں وہ ساری چیزیں یاد آ جاتی ہیں۔ شیطان نماز میں وسوسے ڈالتا ہے، اور بڑی تیزی کے ساتھ شیطان حملے کرتا ہے، بھولی چیزیں یاد دلا دیتا ہے، بلکہ شیطان نمازوں میں کچھ زیادہ حملہ کرتا ہے کہ نہیں۔ اور بعض لوگ ایسے ہیں کہ جب شیطان کا یہ حملہ آتا ہے تو اسی میں غرق ہو جاتے ہیں، ڈوب جاتے ہیں۔ مجھے ایک لطیفہ یاد آیا، اس مناسبت سے امام صاحب نماز پڑھا رہے تھے، چار رکعت والی نماز تھی، سلام پھیر دیا۔ لوگوں نے کہا، امام صاحب آپ نے پانچ پڑھا دی۔ کچھ لوگوں نے کہا، نہیں امام صاحب آپ نے تین پڑھا دی ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا، نہیں امام صاحب آپ نے چار ہی پڑھائی ہے۔ امام صاحب پریشان ہے، پانچ پڑھائی، چار پڑھائی، تین پڑھائی، معاملہ کیا ہے؟ پریشانی کی بات ہے، مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے، کریں تو کیا کریں۔ اتفاق سے ایک حاجی صاحب بیٹھے ہوئے تھے، مشغول تھے، سر جھکائے ہوئے، بڑے ہی تواضع کے ساتھ۔ لوگوں نے کہا، حاجی صاحب سے پوچھ لیتے ہیں، حاجی صاحب جواب اچھا دیں گے، نیک آدمی ہیں، ٹھیک ٹھاک جواب دیں گے۔ حاجی صاحب کتنی رکعت پڑھے؟ حاجی صاحب بولے، دیکھو مجھے تو میں کیا کہوں اس مسئلے میں، میں بولنا نہیں چاہ رہا تھا، لیکن کیا ہے نا کہ میں ہر دن نماز میں اپنی چار دکانوں کا حساب کر لیتا تھا، آج تین ہی تک پہنچا ہوں، آج تین ہی تک پہنچ پایا ہوں، فیصلہ آپ کر لیجیے۔ مصیبت ہے، یہ تکلیف کی بات ہے کہ نماز جو رب سے مناجات کا ذریعہ، پوری صداقت ہے، سچائی، آدمی نماز میں اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہے، مولا کائنات کی حضور آیا ہے،
رب العالمین کی عدالت میں کھڑا ہے لیکن اسے دنیا کے خیالات پریشان کر رہے ہیں، ادھر ادھر الجھاؤ، اسے کچھ فکر نہیں، رکوع میں بالکل مشینی انداز میں امام کے ساتھ رکوع کر رہا ہے، مشینی انداز میں سجدے کر رہا ہے، کیا پڑھ رہا ہے امام صاحب، کیا پڑھ، کچھ اسے احساس نہیں ہوتا ہے۔ اور ایسی نمازوں کا نقصان میں بتا دوں، جناب محمد الرسول اللہ کی پیاری صحابی فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان الرجل لیصلی 60 سنہ ولم تقبل منہ صلاح، ایک آدمی 60 سال نماز پڑھتا ہے اور اس کی ایک بھی نماز اللہ قبول نہیں کرتا، ایک نماز 60 سال محنت کیا ہے، ایک نماز قبول نہیں ہو رہی ہے، کہا کیوں، کہا اس کی نماز خشوع اور خضوع سے خالی ہوتی ہے، اس کی نمازوں میں اطمینان نہیں ہوتا، اس کی نمازوں میں اللہ رب العالمین سے رشتہ نہیں جڑتا، وسوسے میں، شبہات میں، خیالات میں، شکوک میں، لغویات میں، خرافات میں، سوچ بچار میں اپنی ساری نمازوں کو ضائع کر دیتا۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، اللہ کے نبی، ان الشیطان قد حال بینی وبین صلاتی وقراءتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نماز پڑھتا ہوں تو نماز کے درمیان، میری قرت کے درمیان اور میرے درمیان شیطان آ جاتا ہے، میں نماز پڑھتا ہوں میری قرت ملتبس ہو جاتی ہے مجھ پر، میری قرت مجھ پر ملتبس ہو جاتی ہے، مجھے لگتا ہے اتنی پڑھی، یہ پڑھی، وہ پڑھی، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا، شیطان کا وسوسہ مجھ پر شدید ہے، میں کیا کروں؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فذاک شیطان، وہ شیطان ہے، یہ وسوسہ کس کی طرف سے ہے؟ شیطان کی طرف سے، یقال له خنزب، جس کو خنزب کہا جاتا ہے، شیطان کا نام کیا ہے؟ جو نماز میں وسوسے ڈالتا ہے، شیطان کو پیارے رسول نے فرمایا اس کو خنزب کہا جاتا ہے۔ فَإِذَا أَحْسَسْتَهُ، اب اگر تمہارے دل میں اس طرح کی کیفیت آئے نمازوں میں، اگر ایسی کنڈیشن پیدا ہو، فَتَعُوذُ بِاللَّهِ ثَلَاثًا، 3 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو، وَطْفُلْ عَلَى يَسَارِكَ ثَلَاثًا، اپنی بائی جانب، نیت ہی آدمی نماز میں 3 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے اور اپنی بائی جانب 3 بار تھک تھکا دے، 3 بار تھک تھکا دے۔ صحابی رسول کہتے ہیں، فَفَعَلْتُ ذَلِكَ، میں نے ایسا کیا، میں نے یہ نسخہ آزمایا محمد الرسول اللہ کا بتایا ہوا، فَأَذْهَبَهُ اللَّهُ عَنِّي، یہ نسخہ آزمانا تھا کہ اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے یہ شکایت مجھ سے دور ہو گئی، اس کے بعد کبھی شیطان کا شبہ اور وسوسہ مجھ پر نہیں آیا۔ تو جو بات معلوم ہوئی کہ شیطان کے چور دروازوں میں سے ایک بڑا کچھ شبہات اس راستے سے، عبادت کے راستے سے شیطان آتا ہے اور ہمیں شعور نہیں ہوتا، اور ہم اپنی ساری عبادتیں، حتیٰ کی بسا اوقات اگر اس مسئلے میں ہم پھنس گئے، اللہ کو کس نے پیدا کیا، اور اس مسائل میں ہم چلے گئے، تو کہیں نہ کہیں ہم کفر کے درجے میں اور ہمارے ایمان کا جنازہ نکل جائے گا اور ہم کسی کام کے نہیں رہ جائیں گے۔ شیطان کا دوسرا دروازہ، جہالت کے راستے شیطان حملہ کرتا ہے، جہالت کے راستے شیطان کا حملہ بڑا شدید ہوتا ہے۔ ایک عالم پر شیطان کا حملہ نہیں چلتا اور ایک جاہل انسان پر شیطان کا حملہ بہت چلتا ہے، اس لیے شریعت ہماری یہ تعلیم دیتی ہے، انسان علم شرعی حاصل کرے اور جہالت دور کرے۔ کیوں؟ جہاں بہت سارے اس کے فوائد ہیں، وہ ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان شیطان کے حملوں سے اور اس کے فتنوں سے بچ جاتا ہے۔ مجھے ایک، میں نے کہیں پڑھا تھا کہ ایک بڑے عالم تھے اور ایک بار وہ رات میں عبادت کے لیے بیدار ہوئے، رات میں تہجد کے لیے بیدار ہوئے، تو انہوں نے آسمان میں ایک چمکتا ہوا گولا دیکھا، روشنی کا ایک ٹکڑا دیکھا، اس روشنی سے آواز آئی، اے فلاں ابن فلاں، میں تیرا اللہ ہوں، میں تیرا اللہ ہوں، تیری عبادت سے میں بہت خوش ہوا، آج سے تجھے نماز روزے کی ضرورت نہیں ہے، تیری ساری عبادتیں معاف ہو گئیں۔ اس نے کہا، عالم آدمی، کتاب و سنت کا علم ہے، سوچنے لگا، نماز روزے تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کبھی معاف نہیں ہوئے، آپ سے بڑھ کر کے اچھا انسان، نیک انسان، اللہ سے ڈرنے والا تو کوئی آیا نہیں، تو پیارے رسول پر جب نماز معاف نہیں ہوئی، عبادتیں معاف نہیں ہوئی، تو مجھ جیسے عام انسان پر کیسے معاف ہو سکتی ہے؟ اس کے دماغ میں بات سمجھ میں، یہ تو شیطان ہے، کہا تو شیطان ہے، کہا تو شیطان نے، آواز آئی، تو نے سچ کہا،
اپنے علم کی بدولت تو مجھ سے بچ گیا، اپنے علم کی بدولت تو مجھ سے بچ گیا. وہی شیطان پھر ایک دوسرے عالم کے پاس گیا، سوئے ہوئے تھے، جگایا، کہا دیکھو میں جبریل امین ہوں. کیا کہا؟ میں جبریل امین ہوں اور یہ براق لے کر کے آیا ہوں، یہ سواری ہے جو تمہیں آسمانوں میں لے جائے گی، تمہیں معراج کا موقع مل رہا ہے، معراج پر جانے کا شرف اور یہ فضیلت تمہیں حاصل ہو رہی ہے، چلو میرے ساتھ. عالم آدمی، معراج تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف یہ فضیلت حاصل ہوئی، مجھ جیسے عام آدمی کو معراج؟ معراج تو کسی عام آدمی کو، ارے شیخین ابو بکر جیسی عظیم شخصیات کو حاصل نہیں ہوئی، مجھ جیسے عام آدمی کو کہا. وہ فوراً بول پڑے، تو شیطان ہے، تو مردود ہے، تو جبریل نہیں ہو سکتا، اور یہ فضیلت پیارے رسول کے علاوہ کسی اور کو حاصل ہوئی تو جھوٹا ہے، مکار ہے، تو شیطان ہے، یہاں بھی کام نہیں بن رہا ہے، کہیں اور چلتے ہیں. ایک ایسے شخص کے پاس گیا جو پڑھا لکھا نہیں تھا، عام انسان تھا. اس کے پاس شیطان پہنچا، عبادت گزار تھا، پرہیزگار تھا، اللہ والا تھا بیچارہ، لیکن کتاب و سنت کا علم اور شعور اس کے نہیں تھا. گیا اس کے پاس اور وہی بات اس نے اس سے کہی جو عالم سے کہی تھی، جبریل ہوں، براق لے کے آیا ہوں، معراج کا موقع مل رہا ہے. عابد صاحب کی آنکھیں کھلی رہ گئی، ارے لگتا ہے رب العالمین میری عبادت سے بڑا خوش ہو گیا ہے اور مجھے اتنی بڑی سعادت اور فضیلت مل رہی ہے. کہا ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، پہلے مجھے غسل کرنے دے دو اور اچھے میں کپڑے پہن لوں پھر چلوں. کہا بالکل شوق سے. پہنایا کپڑے، ریڈی ہوئے اور کہا دیکھو اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لو، کہیں روشنی اور تجلیات دیکھ کر کے تم بے ہوش اور مبہوت نہ ہو جاؤ، اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لو. کہا ٹھیک ہے، جیسی آپ کی مرضی، سر تسلیم خم، بالکل چلیے. ابلیس نے سوار کیا اور لے جا کر کے شہر کی گلیوں میں گھماتے گھماتے، جہاں شہر کی گندگی ڈالی جاتی تھی، پورے شہر کی گندگی، وہیں لے جا کر کے اس کو پھینک دیا. جب اس کی آنکھ کھلی تو پتا چلا معراج سے نہیں بلکہ غلاظتوں کے معراج سے واپس آ چکے ہیں. دیکھا آپ نے، بظاہر یہ لطیفہ آپ کو لگ سکتا ہے بظاہر، لیکن سچائی ہے. ہماری شریعت تعلیم دیتی ہے انسان علم حاصل کرے، علم بہت بڑا قلعہ ہے شیطان کے حملوں سے بچنے کے لیے. عالم پر ایک شیطان کا زور نہیں چلتا، کبھی نہیں چلتا. اور میں بتاؤں، اس دنیا میں شرک کی شروعات سب سے پہلے جہاں ہوئی وہ جہالت کی بنیاد پر ہوئی. صحیح بخاری کی روایت کے پیش نظر آدم اور نوح علیہ السلام کے بیچ 10 صدیاں گزر گئیں، 10 صدیاں گزر گئیں، لیکن شرک موجود نہیں تھا، شرک نہیں تھا، سب توحید پر قائم تھے. لیکن جب قوم نوح کے وہ 5 نیک لوگ جنہیں قرآن نے ود، سوا، یغوس، یعوق اور نصر کہا ہے، جب یہ مر گئے، نیک لوگ تھے، یہ پرہیزگار لوگ تھے، جب مر گئے یہ، عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، شیطان ان کی قوم میں آیا اور کہا دیکھتے ہو یہ تمہاری قوم کے نیک لوگ تھے، ایسا کرو ان کی مورتیاں بنا کر کے اپنی مجلسوں میں رکھ لو، ان کو دیکھنے کے بعد تمہارے اندر عبادت. لوگوں نے کہا بڑی اچھی بات ہے، بنا لیا ان کی مورتیاں بنائی اور انہیں اپنی مجلسوں میں رکھ لیا، انہیں دیکھتے تو عبادت اور ریاضت کا جذبہ پیدا ہوتا. یہ لوگ گزر گئے، ایک قوم، یہ صدی گزر گئی، یہ لوگ گزر گئے. اس کے بعد جب دوسرے لوگ آئے، شیطان پھر آیا ان کے پاس اور کہا جانتے ہو یہ تمہارے بزرگوں نے جن لوگوں کی مورتی بنا کر کے اپنی مجلسوں میں رکھی تھی، یہ ایسے نہیں تھا بلکہ عبادت کیا کرتے تھے، یہ عبادت کیا کرتے تھے، یہ اپنی مجلسوں میں جو رکھتے تھے ان کے سامنے سر جھکایا کرتے تھے، تم بھی یہ کرو، تم بھی یہ کام کرو. لوگوں نے کہا ارے ایسی بات ہے، حدیث کے الفاظ ہیں، فلما حلقوا اولئک ونسی العلم عبدت، جب یہ اچھے لوگ اور نیک لوگ گزر گئے، علم والے لوگ گزر گئے اور جہلا آ گئے، جاہل طبقہ آ گیا،
وہ نسی العلم، علم بھلا دیا گیا، جہالت عام ہو گئی، لوگوں نے ان کی عبادت کرنی شروع کر دی. اس امت قوم سب سے پہلے شرک کی شروعات اگر کہیں سے ہوئی تو حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے ہوئی، اور بنیاد جہالت تھی، کیونکہ شیطان جہالت کے راستے سے جب آتا ہے تو اس کا حملہ بڑا شدید ہوتا ہے اور وہاں اس کے لیے بڑی آسانی ہو جاتی. شریعت تعلیم دیتی ہے ہم علم حاصل کریں. اسی طریقے سے شیطان کے چور دروازوں میں سے ایک بڑا دروازہ غصے میں بے قابو ہو جانا. شیطان غصہ دلا کر کے اپنا کام کر جاتا ہے. یاد رکھیں میرے بھائی اور بزرگوں، تھوڑی سی آواز بڑھا دیں، یاد رکھیں غصے کا آنا یہ معیوب نہیں ہے. انسان ہے، غصہ آ سکتا ہے. غصے کا آنا اور غصے کا ہونا یہ کوئی معیوب عمل نہیں ہے. معیوب یہ ہے کہ انسان غصے میں بے قابو ہو جائے. انسان ہے، غصہ آئے گا، سب کو غصہ آتا، عالم کو، جاہل کو، اچھے کو، بڑے کو، مرد کو، عورت کو، چھوٹے کو، سب کو غصہ آتا ہے. تو غصے کا آنا یہ بڑا مسئلہ نہیں ہے. بڑا مسئلہ یہ ہے کہ انسان غصے میں بے قابو ہو جائے، اور جب انسان غصے میں بے قابو ہو جاتا ہے تو شیطان اس کے عقل پر مسلط ہو جاتا ہے اور پھر اس کو بھٹکا دیتا ہے، گمراہ کر دیتا ہے. غصے کے بے شمار نقصانات ہیں. غصے میں انسان کسی کو قتل بھی کر دیتا ہے، غصے میں انسان کسی کو تکلیف بھی پہنچا دیتا ہے، غصے میں انسان بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ خود کو بھی تکلیف پہنچا دیتا ہے، اپنے بچوں کو بھی تکلیف دیتا ہے جب غصے کی کنڈیشن میں آتا ہے. اس لیے ہمیں اس غصے سے بچنے کی ضرورت ہے. پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، لیس الشدید بالسرعۃ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب. بہادر وہ نہیں ہے جو لوگوں کو میدان جنگ میں یا کشتی میں پچھاڑ دے، بہادر تو وہ ہے کہ جو غصے کو کنٹرول کر لے جائے. یہ غصے کو کنٹرول کرنا یہ بڑی مردانگی کی چیز ہے اور بڑی بات ہے، اور رب العالمین نے اپنی کتاب میں ایسے لوگوں کو محسنین میں شمار کیا ہے اور ایسے لوگوں کو جنت کی بشارت دی ہے. قرآن پڑھو، اللہ فرماتے ہیں وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. اللہ کی جنت کی طرف دوڑو جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے، آسمان و زمین کی طرح ہے، جو اللہ رب العالمین نے اپنی جنت متقیوں کے لیے تیار کی ہے. متقی کون ہے؟ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اللہ نے دیا ہے تو بھی خرچ کر رہا ہے، نہیں دیا ہے تو بھی خرچ کر رہا ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ، اور متقی وہ ہیں، جنت کے ٹھیکیدار وہ ہیں جو اپنا غصہ پی جاتے ہیں، جو اپنا غصہ پی جاتے ہیں. غصہ یہ شیطانی عمل ہے، شیطان ہمارا دشمن ہے. ہمیں غصے سے بچنے کی تعلیم شریعت اسلامیہ نے دی. اس راستے سے شیطان کا حملہ انتہائی خطرناک ہوتا ہے. اللہ رب العالمین نے اسی لیے اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے، جنت کا وعدہ کیا ہے، اور ایسے لوگوں کو محسن کہا ہے. ایک حدیث سناؤں، بڑی پیاری روایت ہے، ان لوگوں کو جو اپنے غصے پر کنٹرول کرتے ہیں، کتنی پیاری روایت ہے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سنن ترمذی کی صحیح روایت ہے، محمد الرسول اللہ فرماتے ہیں من کظم غیظا، جس نے اپنے غصے کو پی لیا، غصے کو کنٹرول کر لیا، وہو کاظم وہو قادر علی ان ینفذہ، حالانکہ اس کے اندر طاقت ہے کہ غصے کو نافذ کر دے، اسے بدلہ لینے کی طاقت ہے، اسے اس غصے کو نافذ کرنے کی قوت ہے، وہ بدلہ لے سکتا ہے، لیکن اس کے بعد بھی اپنے غصے پر کنٹرول کرتا ہے، نہیں بدلا لیتا، برداشت کر جاتا ہے، صبر کر جاتا ہے. فائدہ یہ ہے، محمد الرسول اللہ فرماتے دعاہ اللہ علی رؤوس الخلائق، کل جب اولین اور آخرین کا مجمع ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، انسان اپنے اپنے مسئلے کو لے کے پریشان ہوگا، کیا فیصلہ ہونے والا ہے، کیا ہوگا، کسی کو کچھ پتا نہیں. باپ بیٹے سے، بیٹی ماں سے بھاگے گی، ماں بیٹی سے بھاگے گی، دنیا کے بڑے سے بڑے محبوب رشتے ایک دوسرے سے بھاگ رہے ہوں گے، کوئی ایک دوسرے کو پہچاننے کے لیے تیار نہیں ہوگا.
کل قیامت کے دن اولین اور آخرین کے مجمع میں اللہ رب العالمین اس کو بلائے گا، آدم سے لے کر کے قیامت تک آنے والے سارے لوگ موجود ہوں، اللہ بلائے گا اس کو، کن لوگوں کو جو غصے پر کنٹرول کر لے جاتے ہیں، اسے پی جاتے ہیں، فَيُخَيِّرُهُ مِنَ الْحُورِ الْعِينِ مَا شَاءَ، اللہ تعالیٰ کہے گا میرے بندے یہ حورے ہیں، ان میں سے جگنی چاہتا ہے، جس کو چاہتا ہے تو اپنے لیے پسند کر لے، تجھے پوری آزادی، اللہ حورِ عین میں سے اسے اختیار دے گا، جو پسند کرنا چاہ اور جتنی پسند کرنا چاہتا ہے سب کے سب، اگر تجھے جتنی پسند ہے تو لے جا، کیونکہ تو غصے کو کنٹرول کر لیتا تھا۔ کتنی بڑی بات ہے، اللہ کی جنت مل جائے، اللہ رب العالمین کی جنت کی نعمتیں مل جائیں، اور اولین اور آخرین کے مجمع میں اتنا بڑا اعزاز مل جائے، اتنی بڑی کامیابی اور اتنا بڑا تمغہ انسان کو اگر حاصل ہو جائے، کتنی بڑی بات ہے۔ ماں باپ کے سامنے اگر کسی انسان کو شیلڈ دے دی جائے، ٹرافی دے دی جائے، اس کے اساتذہ کے سامنے انسان کتنا خوش ہوتا ہے، باپ کا سینہ کتنا چوڑا ہو جاتا، میرے بیٹے نے شیلڈ حاصل کیا۔ آدم سے لے کر کے قیامت کی صبح تک کے سارے آنے والے لوگوں میں جب اس انسان کو بلا کر کے اسے اتنا بڑا اعزاز دیا جائے گا، کتنے فخر کی بات ہوگی۔ یہ ان لوگوں کو ملے گا جو اپنے غصے کو کنٹرول کرتے ہیں، اس لیے اپنے غصے سے بچنے کی ضرورت ہے، اسے کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک اور وجہ ذکر کر کے میں پھر شیطان کے حملوں سے کیسے بچا جائے، کیونکہ مجھے کہا گیا ہے کہ میرا وقت چونکہ بڑھا دیا گیا ہے اس لیے میرے پاس وقت ہے، میں ایک اور شیطان کا چور دروازہ میں آپ کے سامنے رکھوں۔ شیطان کے چور دروازوں میں سے ایک بڑا دروازہ، شیطان آپس میں نفرت اور دشمنی پیدا کر کے اپنا کھیل کھیل جاتا ہے۔ کتنے دوست سگے دوست ہوتے ہیں، لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے بدگمانی کے نتیجے میں، افواہ کے نتیجے میں، غلط فہمی کے نتیجے میں جانی دشمن ہو جاتے ہیں۔ ہو جاتے کہ نہ ہو جاتے، میاں بیوی کے درمیان دشمنی پیدا ہو جاتی ہے، ماں باپ اور بیٹوں کے درمیان دشمنی پیدا ہو جاتی ہے، بھائی بھائی کے درمیان دشمنی ہوتی ہے، اور خون کے پیاسے ہو جاتے ہیں، خونی دشمن، جانی دشمن ہو جاتے ہیں۔ اور یہ سب کیسے ہوتا ہے؟ غصہ دلاتا ہے شیطان۔ کیا دلاتا ہے؟ غصہ دلاتا ہے۔ یاد رکھیے گا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح ابن حبان کی صحیح روایت ہے، ان ابلیس اپنا عرش سمندر پر لگاتا ہے، اپنا تخت، بڑا بڑا ابلیس عرش پر اپنا تخت لگاتا ہے، ثم یبعث السرا، پھر اپنی ٹکڑیوں کو، اپنی فوجوں کو دنیا میں بھیج دیتا، جاؤ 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 لوگوں کو گمراہ کرو، فادناہم منہ منزلتا اعظمہم فتنہ۔ تو شیطان کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب جانتے ہیں کون ہوتا ہے؟ شیطان کے نزدیک سب سے پیارا اور منظور نظر وہ ہوتا ہے جس کا فتنہ سب سے زیادہ، یعنی جو لگا کر کے آیا ہے، محبتوں کو توڑ کر کے آیا ہے، دشمنی کا بیج بو کر کے آیا ہے، دوستوں کو دشمن بنا کر کے آیا ہے، باپ اور بیٹے کے درمیان نفرت پیدا کر کے آیا ہے، وہ شیطان کی نظروں میں سب سے زیادہ محبوب ہوتا ہے۔ حدیث کہتے ہیں، فیقول یہ جی احد ہوں، فیقول ایک شیطان آتا اور کہتا ہے، فعلت کذا و کذا، اے جناب علی میں نے ایسا کیا ایسا کیا ایسا کیا۔ شیطان کہتا ہے، ما صنعت شیء، کون سا بڑا کام تو نے کر لیا، تو نے کچھ نہیں کیا، تو نے کچھ بھی نہیں کیا، پورا تیرا دن اور محنت ضائع چلی گئی۔ ثم یجی احد، اتنے میں ایک آدمی، ایک شیطان اور آتا ہے، کہتا ہے، فیقول ما ترکتہ حتی فرقت بینہ وبین زوجتہ، کہا جناب علی سن لیجئے، میں ایک بڑا کام کر کے آیا ہوں، میں نے آج ایک ہی کام کیا ہے، اور میرا وہ کام یہ ہے کہ میاں اور بیوی کے درمیان جو محبت تھی، پیار تھا، اسے میں نے دشمنی اور نفرت میں بدل دیا، میں نے اسے دشمنی اور نفرت میں بدل دیا ہے، طلاق کی نوبت آ گئی ہے، جانی دشمن ہو گئے ہیں، بڑا کام تو نہیں کیا، کچھ اور نہیں کیا، یہی ایک کام کر کے آیا۔ پیارے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں، شیطان کہتا ہے، فیدنیہ من، شیطان اسے گلے لگا لیتا ہے، شیطان اسے گلے لگا لیتا ہے،
اسے چمٹا لیتا ہے اور کہتا ہے نعم انت، ارے مبارک ہو، تو نے تو سب سے بڑا کام کیا ہے، دو لوگوں کو، دو چاہنے والوں کو دشمن بنا دیا، تجھ سے بڑا اچھا کام کس نے کیا؟ یہ ہمارا دشمن ہمارے درمیان نفرت کی بیج ڈال رہا ہے، ہمارے درمیان دشمنی پیدا کر رہا ہے، اور انسان اپنے اس دشمن سے غافل ہے۔ ہمیں اپنے اس دشمن کو سمجھنا ہوگا۔ اور ابن حبان کی دوسری روایت میں آتا ہے، محمد الرسول اللہ فرماتے ہیں، اذا اصبح ابلیس بس جنودہ، جب صبح ہوتی ہے ابلیس اپنی جماعت کو، اپنی لشکر کو بھیج دیتا ہے، فیقول، اور یہ کہتے ہوئے بھیجتا ہے، من اضل مسلما البسته التاج، سن لو، اگر کسی مسلمان کو تم نے بھٹکا دیا، ایک مسلمان کو اگر تو نے گمراہ کر دیا، البسته التاج، میں اپنے سر کا تاج تمہیں پہنا دوں گا۔ اتنا بڑا دشمن، اتنا بڑا دشمن جو ہمیں برباد کرنے کی ساری کوششیں کرتا ہے، ہمارے ایمان سے کھیل رہا ہے، ہمارے عقیدے سے کھیل رہا ہے، اور ہم ہیں، ہمارا نوجوان ہے، اپنے اس دشمن کو دوست بنائے ہوئے، اس کی پیروی کر رہا ہے، اس کی باتیں مان رہا ہے، علماء سے دور ہو رہا ہے، مسجدوں سے دور ہو رہا ہے، کتاب و سنت کی تعلیمات سے دور ہو رہا ہے، نبی کی لائی ہوئی شریعت سے دور ہو رہا ہے، اسلام کے احکامات سے دور ہو رہا ہے، یہ جانتے ہوئے کہ شیطان ہمارا دشمن ہے، اور کتاب و سنت سے بغاوت، یہ ابلیسی صفت ہے، یہ شیطانی صفت ہے، اس کے بعد شیطان کو اپنا دوست بنائے۔ افسوس کی بات، قابل غور پہلو ہے، سنجیدگی سے ہمیں سوچنا ہوگا۔ ہمارے دنیا کے جو دشمن ہیں، ہم انہیں دیکھنا نہیں پسند کر سکتے، جو ہماری جنت کو ہم سے خرید رہا ہے، جو ہمارے ایمان کو ہم سے خرید رہا ہے، ہماری آخرت کا جو سودا کر رہا ہے، اور اسے ہم سے غافل کر رہا ہے، بھٹکا رہا ہے، ہم اسے دوست بنا رہے ہیں، ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے خطاب کا آخری جو حصہ ہے، پھر جب ہم نے یہ جان لیا کہ شیطان طاقتور ہے، خطرناک ہے، تجربہ کار ہے، مکار ہے، اس کی دشمنی واضح ہے، تو پھر ہم اس کے حملوں سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ اس کے حملوں سے بچنے کے لیے بے شمار راستے ہیں۔ سب سے پہلا اور سب سے اہم طریقہ یہ ہے، شیطان کے حملوں سے بچنے کے لیے انسان اللہ کی پناہ میں چلائے، انسان اللہ کی پناہ میں آ جائے۔ اور اسی لیے قرآن کہتا ہے، وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، جب شیطان کی طرف سے کسی کو کچوکے لگے، تکلیف پہنچے، تو انسان اعوذ باللہ کہے، اللہ کی پناہ میں آ جائے، انسان اللہ کی پناہ میں آ جائے۔ یاد رکھیں، شیطان بہت طاقتور ہے، بہت قوت والا ہے، لیکن اس سے بڑی طاقت اور قوت مولا کائنات کی ذات ہے۔ شیطان کو یہ طاقت رب نے دی ہے، اپنی تمام تر قوتوں کے ساتھ ایک انسان اگر مولا کی پناہ میں آ جاتا ہے، اپنے خالق کی پناہ میں آ جاتا ہے، اپنے رازق کی پناہ میں آ جاتا ہے، اپنے مولا کے سامنے آ جاتا ہے، اس کی پناہ میں آ جاتا ہے، بچ جاتا ہے، محفوظ ہو جاتا ہے۔ اور رب کی پناہ میں آنے کے بے شمار راستے ہیں۔ ایک راستہ، انسان گھر سے نکلتے وقت دعا پڑھ کر کے نکلے۔ گھر سے نکلتے وقت کتنے لوگ ہیں جو گھر سے نکلتے وقت دعائیں پڑھتے ہیں؟ معمولی چیز ہے، 20 سیکنڈ بھی نہیں لگتے، لوگ سجنے میں، بجنے میں، سنورنے میں، اپنے آپ کو تیار کرنے میں گھنٹوں لگا دیتے ہیں۔ پر پیارے پیغمبر کی بات، پیارے رسول فرماتے ہیں، جب آدمی گھر سے دعا پڑھ کے نکلتا ہے، یاد کریں، آج سے سمجھ لیں اس چیز کو، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ، اللہ کے نام سے نکل رہا، بسم اللہ توکلت علی اللہ، اللہ پر بھروسہ کر رہا ہوں، لا حول ولا قوت الا باللہ، دنیا کی ساری قوتیں، دنیا کی ساری طاقتیں، رب قدیر کی طاقت کے آگے مانگی۔ یہ دعا پڑھ کر کے جب ایک انسان نکلتا ہے، کتنا ٹائم لگتا ہے؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ، آواز آتی ہے، لقد ہدیت وکفیت ووقیت، میرے بندے جا، تو بچا لیا گیا، تو سنور گیا، تو سچ گیا، آج تیرے لیے دعائیں کافی ہو گئی، اور ہر قسم کے فتنوں سے تو بچا لیا گیا۔ محمد الرسول اللہ کی حدیث بتاتی ہے، فَتَنَحَا عَنْهُ الشَّيْطَان، یہ جب دعا پڑھ کے انسان نکلتا ہے، شیطان اس سے کنارے ہو جاتا ہے، دور ہو جاتا ہے۔
شیطان الگ ہو جاتا ہے، اب یہاں میرا بس چلنے والا نہیں ہے، اللہ کی حفاظت میں چلا گیا ہے، اللہ کی پناہ میں چلا گیا ہے، اب یہاں میرا زور چلنے والا نہیں ہے، شیطان کی طاقت اور قوت کمزور پڑ جاتی ہے۔ اس کے بعد جب دوسرا شیطان اس کے پیچھے لگتا ہے تو یہ شیطان کہتا ہے کاہے کو محنت کر رہا ہے ادھر، یہ اللہ کی پناہ میں چلا گیا، یہاں محنت کر کے کچھ حاصل نہیں ہونے والا، پورا دن اللہ کی حفاظت میں چلا گیا، جا کہیں اور محنت کر، یہاں کچھ کر کے ملنے والا نہیں ہے، شیطان اس سے دور ہو جاتا ہے۔ یہ دعا آپ پڑھ کے نکلے، اللہ کی حفاظت چاہتے ہیں، غصے کے وقت اپنے غصے کو کنٹرول کریں اور طریقے نبوی کو لازم پکڑیں۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں دو لوگ آپس میں لڑ چکے، لڑ پڑے، ایک کی آنکھیں باہر نکل آئیں، نتھنے پھولنے اور پچکنے لگے، چہرہ بدل گیا۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، انی لاعلم کلمہ لو قالھا لذهب عنہ، ایک کلمہ میں جانتا، معمولی کلمہ، ایک کلمہ، اگر وہ آدمی وہ کلمہ کہہ دے اس کا غصہ کافور ہو جائے گا، اس کی کنڈیشن بدل جائے گی۔ کہا کون سا کلمہ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، معمولی کلمہ۔ غصے میں انسان اگر کسی بھلے انسان نے سمجھا دیا ارے غصہ برا ہے، تو اتنا بھی دکھتا ہے کہ کہتا خاموش رہو ورنہ ابھی وہاں سے ابھی بگڑا وہاں نا، ابھی تمہاری عزت اتار کر کے رکھ دیں، عقل پر پردہ پڑتا ہے۔ پیارے رسول کی تعلیمات بھی اسے سمجھ میں نہیں آتی، کہیں نہ کہیں ایک آدمی اگر آپ کو غصے کے وقت تنبیہ کر رہا ہے، نبی کی حدیث بتا رہا ہے، اگر آپ کا یہ لہجہ ہے اپنے ایمان کو پھر وہاں جانچنے کی ضرورت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ ناراض ہو جائے اور اس کے نتیجے میں آپ کو کوئی بڑی سزا ملے۔ اللہ کو لازم پکڑے، پیارے رسول کی تعلیم ہے، جب آدمی اپنی بیوی سے ہم بستر ہو یہ دعا پڑھے، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، اے اللہ مجھے شیطان سے بچا لے اور جو ذریت ہونے والی ہے اس کے ذریعے سے جو اولاد جو تو نے لکھی ہے اس کو بھی شیطان کی فتنے سے بچا لے۔ کتنا ٹائم لگتا ہے اس دعا کو پڑھنے میں، کتنے لوگ اس دعا کا اہتمام کرتے ہیں، شیطانی حملوں سے پریشان ہوتے ہیں، شیطانی اثرات ان کے اوپر رہتے ہیں، شیطانوں والا عمل کرتے ہیں، ان کے بچے شیطانیت پر چلتے ہیں اور شیطانی راہوں پر چلتے ہیں، شکایت کرتے ہیں مولوی صاحب ہمارا بچہ شیطان ہو گیا، دعا پڑھے تھے؟ اتنا آدمی اتنا اتاولا اور باولا ہو جاتا ہے کہ بالکل دیوانوں کی طرح سے حملہ آور ہوتا ہے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا نہیں پڑھتا، اور بعد میں جب پیارے رسول فرماتے ہیں کہ جب دعا نہیں پڑھتا تو شیطان اس کی اس عمل میں شریک ہو جاتا ہے، اور اگر دعا پڑھ لے، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر اس نطفے سے اللہ رب العالمین اولاد سے نوازتا ہے تو شیطان کے فتنے اور پکڑ سے وہ محفوظ رہتا ہے۔ اور یہی علماء نے ایک مسئلہ یہ بھی نکالا، اولاد کے ساتھ حسن سلوک یہ بھی ہے کہ بیوی سے جمع کے وقت پیارے رسول کی اس دعا کو لازم کرا دے، کتنی بڑی بات ہے، اولاد کے ساتھ حسن سلوک یہ بھی ہے کہ جمع کے وقت بیوی سے ہم بستر ہوتے وقت پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کو پڑھا جائے۔ اسی طریقے سے اپنے بچوں پر تعوذ کریں، اپنے بچوں کو اللہ کی پناہ میں دے دیں۔ روایتوں میں آتا ہے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے دو پھول مرجھا گئے جنہیں حسنین کہا جاتا ہے، حسن و حسین جنہیں کہا جاتا ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں نواسے اداس ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا میرے نواسے بیمار ہیں، پیغمبر کے چہرے پر پزمردگی چھا گئی، پیارے رسول کا چہرہ اداس ہو گیا، عرش والے نے جبریل امین کو بھیجا، پیغمبر کے پاس آئے، کیا بات ہے پیارے رسول آپ کا چہرہ اترا ہوا کیوں ہے، کیا بات ہے، کیا پریشانی ہے؟ کہا میرے لاڈلے اداس ہو گئے، بیمار ہو گئے، کہا تکلیف ہے ان کو؟ کہا میں ایک کلمہ لے کر کے آیا ہوں اللہ کی طرف سے، یہ دعا پڑھ کر کے آپ پھونکی اپنے نواسوں پر، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، یہ دعا پڑھیے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، یہ دعا پڑھیے اور اس کی برکت دیکھیے۔ حدیث میں آتا ہے محمد الرسول اللہ نے پڑھا فقاما یلعبان، وہ جو اداس تھے پڑے ہوئے تھے، پڑھنے کا اثر یہ ہوا کہ اٹھ کھڑے ہوئے اور کھیلنا شروع کر دیا، فقاما یلعبان، پڑھنے کی تاثیر اور برکت یہ ہوئی کہ کھیلنا شروع کر دیا۔ پڑھیں ہم اپنے بچوں کو، ان پر جب شیطانی مس ہو، نزغ ہو،
اور شیطان کے جب شکار ہوں وہ چیخنے سے چلانے سے حاصل نہیں ہونے والا ہے. ہم اپنے بچوں پر قرآن کی آیت ہم اپنے بچوں پر یہ دعائیں پڑھیں. اسی طریقے سے شیطان کے حملوں سے بچنے کا ایک بڑا ذریعہ اور بڑا علاج یہ ہے کہ انسان آیت الکرسی کو لازم پڑھے. آیت الکرسی اتنی بڑی آیت ہے, وقت نہیں ہے. آیت الکرسی اتنی بڑی آیت ہے, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آپ دیکھ لیں, اس آیت کی فضیلت کیا ہے. پیغمبر فرماتے ہیں من قرأ آیت الکرسی دبر کل صلاۃ لم یمنعہ من دخول الجنہ الا الموت, کہ جو آیت الکرسی ہر نماز کے بعد پڑھتا ہے, فرض نمازوں کے بعد آیت الکرسی جو پڑھتا ہر نمازوں کے بعد, تو جنت میں جانے سے اسے کوئی چیز نہیں روک سکتی سوائے موت کے. یعنی اس کا ٹھکانہ جنت ہے. ایک آدمی اگر آیت الکرسی پڑھتا ہے ہر فرض نمازوں کے بعد, پیغمبر اسلام فرماتے ہیں اس کا ٹھکانہ جنت. کوئی چیز اسے جنت میں, اگر ایمان اور عقیدے کی درستگی ہے اس کے یہاں, تو جنت میں جانے سے کوئی چیز نہیں روک سکتی. اور وہ لمبا قصہ صحیح بخاری کے حوالے سے جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بلکہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی کتاب میں نقل کیا, ابو ہریرہ کے حوالے سے وہ کہتے ہیں وکلنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحفظ زکات رمضان. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے زکات رمضان کے زکات کے مال کی حفاظت کے لیے مقرر کیا. رمضان کا جو چندہ اور زکات وصولا گیا اس کی حفاظت کے لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کر دیا. فاتانی آتن, کہہ رہے میں حفاظت کر رہا ہوں, نگرانی کر رہا ہوں, اتنے میں ایک آنے والا آیا فجعل یحفو من الطعام, وہ جو غلہ تھا اپنے ہاتھوں میں بھرنے لگا. فاخذتو, میں نے پکڑ لیا اس کو, پکڑ لیا میں نے, چل. فقال انی محتاج, اس نے کہا میں محتاج ہوں, بڑا غریب آدمی ہوں. وعلی عیال, میرے بال بچے بھی ہیں. وبی حاجہ شدیدہ, اے اللہ کے بندے مجھے بڑی ضرورت ہے, مجھے چھوڑ دے. ابو ہریرہ فرماتے فرحمتہ, مجھے بڑا رحم آیا. فخلیت سبیلا, میں نے اس کے راستے کو چھوڑ دیا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب صبح میں پہنچا, ابھی کچھ کہہ بھی نہیں پایا کہ پیارے رسول فرماتے ما فعل اسیرک یا ابا ہریرہ, اے ابو ہریرہ رات کا تمہارا وہ قیدی کیا ہوا, رات میں جو تمہیں ملا تھا اس کا کیا ہوا. کہا اے اللہ کی نبی, وہ آدمی جو ہے نا بڑا غریب تھا, محتاج تھا, رونے لگا, بلبلانے لگا, میں نے چھوڑ دیا. پھر رسول فرماتے کل پھر آئے گا, دیکھنا رات میں پھر آئے گا. پھر آیا وہ, ابو ہریرہ نے پھر پکڑ لیا, وہی بات اس نے دوبارہ کہی, آج میں پکڑ کے رہوں گا اور لے جاؤں گا تم کو. کہا دیکھو آج وعدہ کرتا ہوں کہ اب نہیں آؤں گا, آج جانے دو, واقعی مجھے بڑی پریشانی ہے, جانے دو. ابو ہریرہ صحابی تھے, نرم انسان, نرم دل آدمی. کیا ہوا؟ کہا اللہ کے رسول رونے لگا, پھر میں نے چھوڑ دیا. مدنی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل پھر آئے گا. اچھا پھر آیا وہ, تیسری رات بھی ابو ہریرہ نے پکڑی اور کہا اب تو میں تجھے چھوڑنے والا نہیں. اس نے کہا اچھا اگر تم چاہتے ہو ایک کلمہ تمہیں سکھاؤں, میں تم کو مجھے چھوڑ دو, اس شرط پر میں تمہیں ایک کلمہ سکھاؤں گا. فرمایا کون سا کلمہ؟ کہا دیکھو شیطان کہہ رہا اذا اویت الی فراشک فقرا آیت الکرسی, جب تم سونے آؤ رات میں اپنے بستر پر آؤ تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو. کیا پڑھ لیا کرو؟ آیت الکرسی پڑھ لیا کرو. فَإِنَّهُ لَا يَزَالُ عَلَيْكَ حَافِظٌ مِّنَ اللَّهِ, پوری رات اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ تمہاری حفاظت کرے. وعدہ تھا چھوڑ دیا. صبح آئے کہا اے ابو ہریرہ کیا ہوا؟ کہا آج بھی چھوڑ دیا. کہا چھوڑ دیے؟ کہا اللہ کے نبی اس نے ایک کلمہ سکھایا ہے اور اس نے کہا تھا ایسا ایسا ہوگا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقک وہو کذوب, وہ تو بات سچی کر کے گیا لیکن ہے بڑا جھوٹا انسان. بات سچی کر کے گیا ہے لیکن جھوٹ اس کی فطرت میں شامل ہے. اے ابو ہریرہ جانتے ہو من تخاطب منذ ثلاث لیال, اے ابو ہریرہ یہ تین رات سے جانتے ہو کس سے مل رہے تھے؟ کہا اللہ کے رسول کون تھا؟ فرمایا ذاک شیطان و شیطان تھا. بات سچی بتا کے گیا لیکن وہ جھوٹا ہے. میرے بھائی اور بزرگ, پیار رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم بتاتی ہے کہ انسان آیت الکرسی کو لازم پکڑے. اسی طریقے سے شیطان کے حملوں سے بچنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ انسان سورۃ البقرہ کو لازم پکڑے. پیار رسول فرماتے ہیں
کہ لا تجعلوا بیوتکم قبور، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، فان البیت الذی تقرؤ فیہ سورۃ البقرہ لا یدخلہ الشیطان، جس گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت ہوتی ہے اس گھر میں شیطان کبھی قدم نہیں رکھتا۔ وہ لوگ جو شیطانی وسوسوں سے پریشان ہیں، جن کے گھروں میں شیطان نے اپنا ڈیرا جمایا بسایا ہے، ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے گھروں میں سورۃ بقرہ کی تلاوت کرو۔ لیکن یاد رہے 40 دن 30 دن 20 دن کی قید لگانا یہ شریعت اسلامیہ سے ثابت نہیں ہے۔ اپنے گھروں میں سورۃ البقرہ کو پڑھا کرو، اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں کہ شیطان نہیں آئے گا۔ اسی طریقے سے ایک بڑا علاج میں بتاؤں، بہت بڑی بات ہے، اور اسی کو بتا کے میں اپنی بات ختم کروں گا کیونکہ میرا وقت تقریباً ختم ہونے کا۔ شیطان کے حملے سے بچنے کا ایک بڑا علاج یہ ہے، وہ حدیث پہلے پڑھ دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من قرأ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر فی یوم 100 مرہ۔ اگر ایک انسان یہ دعا پڑھے، کون سی دعا؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک، دعا فی یوم 100 مرہ، دن میں 100 بار۔ کتنی بار پڑھنی ہے؟ 100 بار آپ پڑھیے۔ فرماتے ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کانت لہ عدل عشر رقاب، اس دعا کی برکت یہ ہے کہ اللہ تعالی 10 گردن آزاد کرنے کا ثواب دیتا ہے۔ 10 گردن آزاد، 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب دیتا اللہ تعالی۔ وَكُتِبَتْ لَهُ 100 حَسَنَةً، 100 نیکیاں اس کے لیے لکھ دی جاتی ہیں۔ کتنی نیکیاں؟ 100 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ وَمُحِيَتْ عَنْهُ 100 سَيِّئَةً، اور 100 گناہ اللہ تعالی اس کے مٹا دیتا ہے۔ وَكَانَتْ لَهُ حِرْزًا مِّنَ الشَّيْطَانِ، اور ایک بڑی فضیلت یہ ہے، پورا دن انسان شیطان سے اور اس کے فتنے سے بچا لیا جاتا ہے۔ کتنی فضیلت ہے؟ 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب، 100 نیکیاں، 100 گناہ مٹائے جاتے ہیں، اور پورا دن انسان شیطان سے اور اس کے فتنے سے بچا لیا جاتا ہے۔ کتنا وقت لگے گا؟ کسی نے ٹرائی کیا ہے؟ کسی نے کوشش کی ہے اس دعا کو 100 بار پڑھنے کی؟ 20 منٹ لگے گا۔ کم سے کم کتنا منٹ لگے گا؟ 20 منٹ لگے گا۔ صبح اگر آپ پڑھ رہے ہیں اور شام میں اگر پڑھ رہے ہیں تو 20 منٹ 40 منٹ آپ دے رہے ہیں۔ صبح آپ پڑھیے، پورا دن شیطان سے آپ بچ جائیں گے۔ یہ پیارے رسول کی حدیث ہے، لطیفہ اور چٹکلا نہیں ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ 20 منٹ آپ دیجیے۔ انٹرنیٹ کے لیے، موبائل کے لیے ہم کتنا وقت دیتے ہیں یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پان کی ٹپریوں پر کتنا ہم بیٹھتے ہیں یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ گپ شپ کی مجلسوں میں ہم کتنا شریک ہوتے ہیں یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ جو شاندار مجلس لگاتے ہیں، جسے غیبت کی مجلس کہتے ہیں، جسے لذت والی مجلس کہی جاتی ہے، اس کے لیے کتنا وقت لگاتے ہیں؟ گھنٹوں لگا دیتے ہیں، لیکن ہمیں بوریت نہیں ہوتی ہے۔ ہمیں بوریت نہیں ہوتی، دوسری ساری چیزوں کے لیے ہمارے پاس وقت ہے۔ لیکن پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بتایا ہوا مفید نسخہ، جس سے ہمیں 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، 100 نیکیاں ملیں گی، 100 گناہ مٹیں گے، اور اس دن شیطان کے فتنے سے محفوظ ہو جائے گا۔ 20 منٹ ہمارے پاس وقت ہے۔ افسوس کی بات، جتنا ماتم کریں، جتنا افسوس کریں، جتنا روئیں، اپنی قسمت پر جتنا روئیں کم ہے، اور اس سے بڑی بدنصیبی کیا ہوگی؟ 20 منٹ انسان نہیں دے پاتا۔ ابھی میں کل ایک مقطع سننے لگا یوٹیوب پہ، مصر کے ایک بڑے عالم ہیں، سلفی العقیدہ، سلفی صحیح منہج کے انسان، جن کا نام علماء طبقہ جانتے ہیں، شیخ وحید عبد السلام، مصر کے بڑے عالم ہیں اور سلفی العقیدہ ہیں، صحیح منہج اور عقیدے کے ہیں، اور یہ رقیہ شرعیہ کے ماہر ہیں، رقیہ شرعیہ کے ماہر ہیں۔ اپنا قصہ سنا رہے تھے، کہنے لگے کہ میرے پاس ایک جوڑا آیا، میاں بیوی آئے، بیوی پر جن کئی سالوں سے تھا جا نہیں رہا، بیچارہ کئی جگہوں پر گیا، علاج اور معالجے کی ساری تدبیریں پھیل ہو گئی، تھک گیا، کسی نے میرے پاس اس کو بھیجا، میرے پاس آیا۔ میں نے جب پڑھنا شروع کیا قرآن کی آیت تو جن سوار ہوا، جن سوار ہوا، میں نے کہا کہ چلے جاؤ، اس نے کہا میں نہیں جاؤں گا۔ جب سختی کی گئی، قرآن کی آیتیں پڑھ کر کے اس کو تکلیف دی گئی،
تب بلبلا اٹھا. دیکھیے کلام الہی میں بڑی طاقت, بڑی طاقت. بلبلا اٹھا, کہا میں ایشر پر جاؤں گا کہ اس کو چھوڑ کر کے تمہارے اندر آ جاؤں گا اور تمہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا. یوٹیوب پہ موجود ہے, میرے پاس ابھی بھی موجود ہے, سن سکتے ہیں. کہا میں تمہارے چیچڑے اڑا دوں گا, میں تمہیں برباد کر دوں گا, اگر یہ تمہیں منظور ہے تو میں نکل جاؤں. شیخ ابو وحید عبد السلام بالی کہتے ہیں میں نے کہا شوق سے آئیے, آپ جیسے مہمانوں کا استقبال, تفضل آئیے. آپ مجھے برباد کرنا چاہتے ہیں, تو مجھے ٹکڑے ٹکڑے کرنا چاہتا ہے, اگر تو سچا ہے ہاں میرے اندر حاضر ہو جا. فرماتے ہیں دو منٹ تین منٹ گزر گئے, کچھ نہیں. میں نے کہا کیا ہوا؟ راشن پانی لے کر کے آنا ہے, یعنی لگتا راشن پانی کا انتظام کرنے چلا گیا تھا. کیا بات ہے, کیا وجہ ہے؟ کہا اللہ کی قسم, وہ قسم کھا کے کہہ رہا میں نے اپنی پوری طاقت لگا لی. اللہ اکبر, کلام الہی میں طاقت کتنی. یہ ہم سب کے لیے بدنصیبی ہے کہ ہم غافل. کہا میں نے پوری طاقت لگا لی لیکن تمہارے چاروں طرف ایسا لگتا ہے دیواریں کھڑی کر دی گئی ہے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ تم نے پیارے پیغمبر کی وہ دعا پڑھی تھی, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. ایسا لگتا ہے کہ چاروں طرف دیواریں کھڑی ہے میرے لیے اور مجھ جیسے لوگوں کے لیے کوئی راستہ نہیں. کہتے ہیں فتذکرت قول الرسول صلی اللہ علیہ وسلم, شیخ کہتے ہیں اس وقت مجھے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث یاد آ گئی, اور میری عادت کہ میں صبح سو بار پڑھتا ہوں اور شام میں سو بار پڑھتا ہوں, پھر جب اپنے کام کے لیے نکلتا ہوں اور پھر سوتا ہوں, اس وقت میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا پیارے رسول کی زبان سے نکلا وہ جملہ کس قدر صداقت پر مبنی ہے, کہ اپنی سچائی ہے. میرے بھائی اور بزرگوں, شیطان اللہ کی طاقت کے آگے, پیارے رسول کی لائی ہوئی شریعت اور بتائے ہوئے رسولوں کی طاقت کے آگے اور اللہ کے کلام کے آگے کمزور ہے, کمزور ہے, انتہائی کمزور ہے. اس کی طاقت کمزور ہو جائے ختم ہوا. شیطان شیطان سے بچنا چاہتے ہیں تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں پر چلیں. اسی طریقے سے ایمان اور توکل پر بھروسہ کریں, منہج کی اصلاح کریں, عقیدے کی اصلاح کریں, مومن بن کر کے گزاریں, اللہ پر بھروسہ کر کے دیکھیں. دیکھیے شیطان اور اس کے سارے حملے ناکام ہو جائیں گے. وہ لوگ جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں, اللہ پر ایمان لاتے ہیں, اللہ سے جڑ جاتے ہیں, اللہ کے ہو جاتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے مدد مانگتے ہیں, اللہ کی پناہ میں جاتے ہیں, اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو ضائع نہیں کرتا, ایسے لوگوں کو برباد نہیں کرتا. یہ کچھ باتیں تھیں جو ذکر کی گئیں. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین کتاب و سنت کے حوالے سے جو باتیں کہی گئی ہیں ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ.